अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आमिर मियाँ और एस्ट्रो हो आपके सामने हाजिर हैं। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे और आज की जो एक नई इंटरेस्टेड और बहुत ज़्यादा दिलचस्प और मालूमाती वीडियो लेके आपके सामने हाजिर हैं। साल 2025 के ग्रहणों का जो मौसम है ख़त्म होने के बावजूद कायनात की जो तवानाई है अभी भी ताकतवर है, एक्टिव है और 7 अक्टूबर 2025 को चाँद जो है बुर्ज हमल में एक ताकतवर सुपर फुल मून जो है वो हो रहा है। इस मुकम्मल चाँद की तवानाई तेज़, जज्बाती और बेसाख्ता होगी। ये सुपर फुल मून आम नहीं है क्योंकि ये सुपर फुल मून जो है अगले जो है लगातार 4 महीनों में होने वाले जो मुकम्मल चाँद हैं जो कि सुपर फुल मून होंगे उन सब का पहला जो है ना इंतहाई पावरफुल सुपर फुल मून है। तो सुपर फुल मून का जो आखिरी मुकम्मल चाँद है वो 3 जनवरी 2026 को होगा। सुपर फुल मून का असर जो है आम मुकम्मल चाँद के मुकाबले में कई गुना ज़्यादा होता है। ये वो वक्त होता है जब जज्बाती तौर पर लोग सबसे ज़्यादा मुतासर होते हैं, इसलिए इन्हें बहरानी मुकम्मल चाँद यानी क्राइसिस फुल मून्स कहा जाता है क्योंकि ये लोगों में बहुत ज़्यादा जज्बाती दबाव पैदा करते हैं, जज्बातियत का सबब बनते हैं और उन्हें फौरी और अहम फैसले करके उन पर अमल करने पर भी मजबूर कर देते हैं क्योंकि इंसान वैसे भी जब जज्बाती होता है तो फिर उसको नहीं पता होता कि वो क्या कर रहा है और बस वो किया जा रहा होता है और अपनी दानिश में बिल्कुल सही कर रहा होता है। इसीलिए कहते हैं कि ज़रा बंदे को जज्बात से बाहर निकल के होशमंदी के साथ सारे काम करना चाहिए। तो बात आगे बढ़ाने से पहले ज़रा वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और नीचे बेल आइकन को पुश कर दीजिएगा ताकि आपको आने वाली जो वीडियोज़ हैं मेरी वो बर वक्त मिल जाएं। इसके अलावा कमेंट्स में अपनी राय का इजहार भी ज़रूर किया करें ताकि हमें पता चले कि आप क्या सोच रहे हैं और आप किस हद तक इससे इस्तेफादा कर रहे हैं। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक जो ये सुपर फुल मून है ये उस वक्त होगा जब 7 अक्टूबर 2025 की सुबह 8:45 पर चाँद बुर्ज हमल में मौजूद होगा और अपने बिलमुकाबल जो है बुर्ज है ना बुर्ज मीज़ान उसमें मौजूद जो सूरज से 14 डिग्री 8 दकीके पर ये कंजक्शन कर रहा होगा यानी उसका करान होगा। तो उस वक्त नया जो सुपर फुल मून है वो सामने आएगा। ये पहला बुर्ज जो है ना ये बुर्ज हमल है ज़ाइचे का। तो इसका आगाज़ इसको अगर देखा जाए इसकी तारीफ़ को तो ये शुरुआत है, अमल है और ख़ुद ही इसका बुर्ज इसको समझा जाता है। इसका हामिल सियारा जो मरीख़ है जो ताकत, हिम्मत, जोश और मुकाबलाबाजी का मज़हर है। बुर्ज हमल एक जो कि फायर साइन है, आतिशी बुर्ज है, इसलिए इसकी फ़ितरत गर्म, तेज़ और पुरजोश होती है। बुर्ज हमल एक कार्डिनल जो बुर्ज है यानी ये बुर्ज तब्दीली और आगाज़ दोनों की तवानाई जो है ना इसमें मौजूद होती है। पहला कदम उठाने, नए काम शुरू करने और क़यादत करने की जिबिल्लत जो है वो इसी वजह से इस पे जन्म लेती है। और इसके अलावा बुर्ज हमल वाले जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा खुद एतमाद होते हैं, जुर्रतमंद होते हैं, सादगी पसंद, आज़ाद मंश और फौरी अमल यानी क्विक एक्शन जो है ना करने वाले होते हैं। बुर्ज हमल वाले लोग आम तौर पे देखा जाए तो ज़रा सीधे साधे होते हैं, बेबाक होते हैं, जोशीले होते हैं। वो किसी बात को दिल में नहीं रखते, ना डरते हैं ना रुकते हैं, बल्कि जिस बात पर इनको यकीन हो जाए उसी पर ही ये अमल पैरा हो जाते हैं। इनकी यही खसूसियात बाज़ औक़ात इनकी कमज़ोरियाँ भी बन जाती हैं। बुर्ज हमल वाले जल्द फ़ैसला कर लेते हैं, गुस्से में फौरी रद्द-ए-अमल का मुज़ाहरा करते हैं, अपनी बात पर अड़ जाते हैं और दूसरों की बात सुनने का हौसला जो है इनमें नहीं होता क्योंकि हौसले के साथ किसी की बात सुनना भी बहुत बड़ी खूबी होती है, लेकिन ये ऐसा काम नहीं होते, इनमें इतना हौसला नहीं होता कि दूसरों की बात बड़ी तअम्मुल से और ज़रा सुकून से सुन लें। तो अगर मैं मुख्तसर सा कहूँ तो बुर्ज हमल की जो फितरत है ना वो है आम यानी मैं हूँ बस अपनी ज़ात की हद तक, यानी ये बुर्ज जो है ना वो खुद ही इनफरादियत और ज़ाती इजहार की अलामत है। ये वो फितरत है जो बुर्ज हमल वालों को अपनी पहचान मनवाने, अपनी राह खुद बनाने और अपनी ज़िंदगी की सिमत जो है वो ख़ुद तय करने वाला बनाती है, यानी जिसको आप उर्फ़ आम में सेल्फ मेड भी कह सकते हैं। लेकिन बुर्ज हमल के अगर मद्दे मुकाबल देखा जाए तो वो बुर्ज मीज़ान होता है, तो जिसका बुनियादी उसूल जो है वो है वी आर यानी हम हैं, इज्तिमाई। बुर्ज हमल इनफरादी और ये इज्तिमाई जो कि किसी चीज़ को भी बैलेंस करना, ताल्लुकात
اور شراکت داری کا برج ہے۔ یوں برج حمل اور برج میزان ایک دوسرے کا آئینہ ہوتے ہیں اور ایک بالکل متضاد ان کی خصوصیات ہوتی ہیں، لیکن ایک دوسرے میں ان کو ایسا اپنا جھلک نظر آتی ہے۔ برج حمل کہتا ہے کہ میں اپنی راہ خود چنوں گا، جبکہ برج میزان جو ہے وہ کہتا ہے کہ ہم مل کر بیلنس کر کے چلتے ہیں۔ اسی لیے جب برج حمل میں مکمل چاند ہوتا ہے تو یہ دونوں اپنے اصولوں کے ساتھ ایک دوسرے کے سامنے آ کھڑے ہوتے ہیں۔ یہی وہ لمحات جب میں اور ہم کے درمیان فطری کشمکش جو ہے وہ ابھر کر سامنے آتے ہیں، کیونکہ دونوں چیزیں اکٹھی چلنا بڑا مشکل ہوتا ہے کہ انفرادیت اور اجتماعیت کو اکٹھا کریں، بڑا مشکل کام ہے۔ تو مکمل چاند میں ویسے بھی جذبات جو ہے نا بہت عروج پہ ہوتے ہیں۔ ایسے میں جب مکمل چاند ایک سپر فل مون بھی ہو تو یہ جذبات مزید تیز، بے صبرپن ان میں آ جاتا ہے اور جذباتیت بہت زیادہ ہو جاتی ہے۔ اگر ان کا اظہار نہ کیا جائے تو یہ غصے اور دباؤ کی جو صورت ہے وہ اختیار کر لیتے ہیں، یعنی اندر ہی اگر جذبات گھٹے رہیں گے تو بڑا مشکل ہو جاتا ہے۔ لہٰذا جذبات کو نکالنے کے لیے کوئی صحت مند راستہ تلاش کرنا ضروری ہو جاتا ہے، یعنی کوئی ایکسرسائز ہوتی ہے، آپ کوئی گیم شروع کر دیتے ہیں، وٹ ایور، اپنے آپ کو متحرک کرتے ہیں اور اپنے آپ کو ایگزرشن اتنی کرتے ہیں کہ وہ غبار آپ کا نکل جاتا ہے۔ تو برج حمل کا جو چاند ہے وہ تیز حرکت اور فوری عمل جو ہے نا وہ کرتا ہے۔ لہٰذا جیسے جیسے یہ سپر فل مون قریب آ رہا ہے حالات میں تیزی بڑھتی جائے گی۔ ہم اگر کچھ فیصلوں سے بچنا بھی چاہیں گے یا کسی کام کو مؤخر کرنے کی کوشش بھی کریں گے تو بھی برج حمل کا سپر فل مون کسی بھی صورتحال اور اس کے نتائج سے بھاگنے اور چھپنے نہیں دے گا۔ گویا زندگی نے آپ کو ایسی جگہ لا کھڑا کیا ہے جہاں آپ کو سامنے آ کر قدم اٹھانا پڑے گا، یعنی پریکٹیکل ایکشن کرنا پڑے گا اور اس کے نتائج کا سامنا بھی کرنا پڑے گا۔ یہ نہیں ہوگا کہ آپ ایک وقت کو ٹال دیں اور اپنی جان چھڑا لیں کہ اچھا دیکھا جائے گا، نہیں، ایسا کچھ ہوگا نہیں۔ اب آپ کو کچھ نہ کچھ فائنل ڈیسیژن لینا پڑیں گے اور اس کا نتائج کو بھی آپ سامنے اس کا سامنا کرنا پڑے گا آپ کو۔ مزید یہ بھی کہ 7 اکتوبر کا جو مکمل چاند ہے 29 مارچ 2025 کے برج حمل میں ہونے والے جو سورج گرہن کے وقت جنم لینے والے نئے چاند سے براہ راست جڑا ہوا ہے۔ اس وقت جو نئے کام آپ نے شروع کیے تھے یا جن کی نیت کی تھی اب ان کے نتائج سامنے آنے کا وقت آ گیا ہے۔ مارچ 2025 میں ہو سکتا ہے آپ نے کسی نئے رشتے کی شروعات کی ہو، نئے رشتے کی بنیاد رکھی ہو یا اپنی حدود طے کرنے کا فیصلہ کیا ہو۔ اب اس چاند پر وہ رشتہ کسی موڑ پر پہنچ رہا ہے، یا تو وہ مزید گہرا ہو جائے گا یا ختم ہو کر رہ جائے گا۔ اس کا مطلب یہ ہوگا کہ آپ آگے بڑھ سکیں، یعنی انہی چیزوں کو لے کے نہ بیٹھے رہیں بلکہ آگے بڑھیں۔ اگر مارچ 2025 میں آپ نے کوئی نیا پروجیکٹ، نئی نوکری یا کاروبار شروع کیا تھا تو اب 6 ماہ کے بعد آپ کی ہوئی جو محنت ہے اس کے نتائج کا وقت آ گیا ہے، اور اگر آپ نے 6 مہینے کا وقت جو ہے وہ ضائع کیا تھا تو اب مزید وقت آپ کو مزید نہیں ملے گا، اب آپ کو پھر نتائج کا سامنا کرنا پڑے گا۔ مارچ 2025 کا جو آپ نے کوئی نیا پروجیکٹ، نئی نوکری یا کاروبار شروع کیا تھا، اب 6 ماہ بعد ان کا جو رزلٹ ہے وہ آپ کے سامنے بہت اچھے طریقے سے آئے گا اور اس کے جو بھی نتائج ہیں وہ آپ کو سامنے آئیں گے۔ تو یوں بھی سمجھ لیجیے گا کہ مارچ 2025 کا نیا چاند جو ہے وہ خود اعتمادی اور ذاتی پہچان سے متعلق تھا۔ تو کیا آپ نے پچھلے مہینوں میں اپنی آواز مضبوط کی، یعنی اپنے آپ کو سالڈ کیا، مضبوط کیا، اپنے عقائد کو، اپنے نظریات کو بہتر کیا، خود پر یقین بڑھایا اور اپنی راہ خود چنی؟ اور اگر گزشتہ 6 مہینوں میں آپ نے اپنے آپ کو مضبوط کر لیا ہے، سالڈ بنا لیا اور اپنے خود اعتمادی میں اضافہ کیا ہے تو اب اس کے ڈیفینیٹ اس کا ریوارڈ آپ کو آسانی سے مل سکے گا۔ اسی لیے 7 اکتوبر کا جو مکمل چاند ہے مارچ 2025 کے نئے چاند میں شروع ہونے والے کام کا اگلا حصہ ہے۔ مکمل چاند آپ کو موقع دے رہا ہے کہ جو چیزیں اب کام نہیں کر رہی ہیں انہیں ختم کر دیں، اور جو کام آپ کی ترقی کا سبب ہیں ان پر پورا فوکس کریں، زور لگائیں اور انہیں آگے بڑھائیں۔ اب یہ جب ہم 7 اکتوبر 2025 کو جو برج حمل کی 14 ڈگری 8 دقیقے پر ہونے والے اس سپر فل مون کے فکس سٹار یا نچھتر یعنی منزل کو دیکھیں گے تو وہ ہے سرۃ الفرس۔ اب یہ گھوڑے کی ناف کو کہتے ہیں، یہ عربک نیم ہے۔ تو اس منزل کی فطرت ہے زہرہ اور مشتری کے امتزاج جو ہے ان کو دونوں کے اثرات کو اکٹھے، یعنی جو اثرات اکٹھے ہوں گے تو وہ بنیں گے محبت، حسن، خوش قسمتی، عزت، وسعت اور دل کے سکون اور امید کی توانائی جو یہ سامنے آئے گی۔ تو
इस मंजिल का इस मुकम्मल चाँद के साथ जो चूँकि करान हो रहा है, तो ये ज़िंदगी के किसी अहम मरहले के मुकम्मल होने और किसी ख्वाहिश की हकीकत बनने का इशारा भी देता है। बहुत से लोगों के लिए ये फुल मून एक ऐसा लम्हा हो सकता है जब कोई पुराना मामला अपने अंजाम को पहुँचे और इनके लिए कोई नया दरवाज़ा खुल जाए। अगर आपने पिछले महीनों में किसी मकसद के लिए मेहनत की है तो अब उसकी कामयाबी ज़ाहिर हो सकती है। ये मुकम्मल चाँद नई सोच, खुद इत्मीनादी, ताल्लुकात में बेहतरी और अपने ख्वाबों की तकमील के लिए कुदरत की तरफ से एक रोशन पैगाम है। अलबत्ता ये अगर ये तवानाई जो है मुतवाज़न ना रखी जाए तो ज़िद, खुद पसंदी या हद से ज़्यादा तवक्कुआत भी जन्म ले सकती हैं। इसलिए ज़रूरी है कि आप अपने जज्बात को मुतवाज़न रखें, यानी बैलेंस करके रखें, और हर फैसले में तहम्मुल और शऊर का इस्तेमाल लाजमी करें, वरना जल्दबाजी में किए हुए फैसले फिर आपके लिए नुकसान का बाइस भी बन सकते हैं। अब बुर्ज हमल के इस सुपर फुल मून की अगर डिग्री को यानी सेबियन सिंबल्स को देखते हैं तो वो सिंबल है एक जैसे मुकामी फ़र्द जो है वो कंबल बुन रहा है। तो इसका मतलब ये है कि लगन और मुसलसल मेहनत और किसी काम में फ़ाल किस्म की यानी बहुत ज़्यादा एक्टिव या सुपर एक्टिव जो है ना वो शमूलियत उसमें शामिल होना। तो इस सिंबल में फ़न, रवायत और समाजी ज़रूरत जो है ना एक लड़ी में परोए नज़र आ रहे हैं। आदमी अपने हुनर से ना सिर्फ खुद को बामानी बना रहा है या बनाता नज़र आ रहा है बल्कि दूसरों की ज़रूरियात भी पूरी करता है। इस पैगाम को फुल मून पर लागू करेंगे तो नतीजा बनता है कि आप अपने माजी के ज़ख्मों और मौजूदा जोश व वल्वले को एक कंबल की तरह बुन रहे हैं। बिखरी हुई पहचान को एक मरबूत और महफूज ज़ात में जो है ना वो जोड़ रहे हैं, या इस वक्त आपको जोड़ देना चाहिए। इस सिंबल का बेहतरीन इस्तेमाल ये है कि आप अपनी सलाहियतों को अमली फ़ायदे में ढालिएगा, जो वाकई ही ज़रूरत है उसे पूरा कीजिएगा, दिखावे या बनावट में नहीं उलझिएगा और सब्र व यकसुई के साथ अपने काम मुकम्मल कीजिएगा। अब इस 14 डिग्री 8 दकीके के मुकम्मल चाँद को अगर डिग्री एस्ट्रोलॉजी थ्योरी के मुताबिक देखें तो बुर्ज हमल की ये डिग्री जो है वो बुर्ज सौर की यानी टॉरस की डिग्री है, और इस डिग्री पर बुर्ज हमल का हाकिम मरीख और बुर्ज सौर का हाकिम ज़ोरा दोनों मिलकर असरअंदाज हो रहे हैं। ये दो मुख्तलिफ मगर एक दूसरे को मुकम्मल करने वाली तवानाइयाँ हैं। मरीख अमल, जोश और पेशकदमी की अलामत है, जबकि ज़ोरा सुकून, मोहब्बत, कदर और तवाज़न की। यही वजह है कि इस डिग्री पर होने वाला फुल मून ना सिर्फ शदीद जज्बात उभारेगा बल्कि इसे ठोस शक्ल देने की तरफ भी जो है आपको पुश करेगा। अब वक्त है कि आप अपने जज्बात को, अपने जज्बों को वाज़े फैसले या पायदार जो इक़दामात हैं, आपके अमली इक़दामात हैं और फॉर द लॉन्ग रन हैं, उनमें ढालें। चाहे वो किसी रिश्ते में इस्तेहकाम हो, माली मनसूबा हो या ज़ाती कोई आपने टारगेट सेट किया हुआ हो, ज़ाती हदफ हो आपका, उसकी तरफ जाइएगा। जो जोश आपके दिल में है उसे हकीकत का अमली रंग देने की कोशिश कीजिएगा, ताकि इस ख्वाब जो है वो सिर्फ ख्याल ही न बन के रह जाएं बल्कि ज़िंदगी का बल्कि अमली ज़िंदगी का आपका हिस्सा बनकर सामने आए। अगर इस मुकम्मल चाँद के बाकी साइचे पर नज़र डालें तो चाँद का बुर्ज हमल में मौजूद कैरून के साथ, चूँकि इस मुकम्मल चाँद की जो जज्बाती बुनियाद है, करान हो रहा है इसका चूँकि कैरून के साथ, तो ये आस्पेक्ट जो है दिल की उन गहरी जगहों को या गहराइयों को छूता है जहाँ ज़ख्म अब भी ताज़ा हैं। लेकिन यही ज़ख्म आपके लिए हीलिंग पावर भी जो है ना वो रखते हैं। ये वक्त अपने दिल के बोझ, किसी नाकामी का एहसास या ख़ुद पर शक जो होता है बंदे को, उससे निकलने का है। यानी तज़ब्ज़ुब होता है बंदे के अंदर, हेजिटेशन होती है बहुत कामों में, उनसे बाहर निकलने का है अपने आप को, और इस शऊर के साथ खड़े होने का है कि कमज़ोरी कोई शर्म नहीं बल्कि इंसानियत की असल बुनियाद है। इस मुकम्मल चाँद की जो तवानाई है वो आपके लिए हीलिंग पावर उस वक्त बनेगी, गौर कीजिएगा ज़रा, कि जब आप अपनी सब खामियों से भागने की बजाय उसे कबूल करेंगे और उनको ठीक करने की कोशिश भी करेंगे। तो ये जो हीलिंग पावर है वो आपके लिए वाकई बेहतरीन चीज़ बनेगी और आपकी ज़िंदगी बहुत ज़्यादा पीसफुल हो जाएगी। इस मुकम्मल चाँद के वक्त बुर्ज हमल का चाँद जो है वो बुर्ज अकरब में मौजूद अपने हाकिम सियारे मरीख के साथ क्विनकॉक्स बना रहे हैं, जो कि एक चैलेंजिंग जो आस्पेक्ट है। चाँद जज्बात, एहसासात और रद्द-ए-अमल की नुमाइंदगी करता है, जबकि मरीख फैसले और अमली इक़दामात उठाने का सियारा है। इस आस्पेक्ट के दौरान हम अंदर से कुछ और महसूस करते हैं मगर करते कुछ और हैं।
یہ وہ لمحہ ہے جہاں ضبط اور عقل و شعور کی جو ہے ضرورت ہوتی ہے، بلکہ شدید ضرورت ہوتی ہے۔ اگر آپ نے اپنی توانائی کو غصے اور جلد بازی میں ضائع نہیں کیا تو یہ آسپیکٹ آپ کو پاورفل اور پریکٹیکل بنا دے گا۔ اس مکمل چاند کے وقت عطارد اور پلوٹو کا جو سکیئر ہے وہ ذہنی کشمکش اور حقیقت کے انکشاف کی علامت بھی ہے۔ یہ آسپیکٹ خبروں، میڈیا اور ذاتی تعلقات میں جو پوشیدہ باتیں ہیں ان کو بے نقاب کرتا ہے۔ راز، جھوٹ اور وہ سچائیاں جو عرصہ سے دبائی جا رہی تھیں اب سامنے آتی ہوئی آپ کو نظر بھی آئیں گی، اور اس وقت سامنے آ بھی رہی ہیں۔ ذہن کے اندر بھی ایک ڈی ٹاکس ہوگا، پرانے خیالات، خوف اور ماضی کی الجھنیں جو ہیں ان کو چھوڑنے کا وقت ہے۔ بات چیت اب سطحی یعنی ٹمپریرلی نہیں رہے گی، الفاظ جو ہے نا بلکہ تیر بن سکتے ہیں، اس لیے ایمانداری اور شعور کے ساتھ بات کرنا ضروری ہوگا۔ اس آسپیکٹ کے ذریعے ذہن کی جو گہرائیاں ہیں ان سے سچ نکلتا ہے تاکہ اندرونی تبدیلی ممکن ہو سکے۔ اب آگے اگر دیکھیے گا تو مکمل چاند کے وقت زہرہ اور زحل کا جو اپوزیشن ہے یہ دونوں ایک دوسرے کے مقابلے میں ہیں، تو دل اور عقل کے درمیان یہ دونوں جو ہے نا وہ کھینچا تانی کو ظاہر کر رہے ہیں۔ زہرہ قربت، نرمی، محبت اور تسکین چاہتا ہے، جبکہ زحل حقیقت پسندی، نظم و ضبط اور ذمہ داری کا تقاضا کرتا ہے۔ یہ آسپیکٹ جو ہے یہ رشتوں، مالیات اور جو خودداری ہے اس کے معاملات میں حقیقت کا آئینہ بن جاتا ہے۔ جہاں جذبات میں نرمی زیادہ تھی وہاں اب حدود جو ہے نا یعنی لمیٹیشن کی ضرورت پیش آ سکتی ہے، اور جہاں بہت زیادہ خود احتسابی تھی، آپ نے بہت زیادہ اپنے آپ کو کرٹک کیا ہوا تھا، تو وہاں محبت اور نرمی شامل آپ کو کرنا ہوگی۔ جو تعلقات مضبوط بنیادوں پر قائم ہیں وہ مزید پختہ ہو جائیں گے، اور جبکہ کمزور بنیاد والا ہر رشتہ حقیقت کی کسوٹی پر پرکھا جائے گا، اور ڈیفینیٹ آپ کو پتہ ہی ہے کہ پھر جو کمزور بنیاد والے ہوتے ہیں وہاں ڈیمالش ہو جاتے ہیں۔ مریخ اور پلوٹو کا جو سکیئر ہے اس مکمل چاند کی شدت کو دگنا کر رہی ہے۔ یہ آسپیکٹ طاقت، کنٹرول اور دبے ہوئے غصے کے جو امتحان ہیں ان کی نمائندگی کرتا ہے۔ عالمی سطح پر یہ فوجی یا سیاسی کشیدگی کی نشاندہی کر رہا ہے، جبکہ ذاتی سطح پر یہ ہمیں اپنی طاقت کے استعمال کا جائزہ لینے پر مجبور کرتا ہے۔ کیا آپ اپنی قوت کو تعمیری کام کے لیے استعمال کر رہے ہیں یا ضد اور حسد میں ضائع کر رہے ہیں؟ یہی وہ لمحہ ہے جب پرانے خوف ختم کر کے آپ اپنی طاقت کو دوبارہ حاصل کر سکتے ہیں، مگر اس کے لیے ضبط، خود آگاہی اور عاجزی انکساری ضروری چیز ہے۔ اس کے بغیر نہیں ہوگا کہ اگر آپ اپنی اکڑ قائم رکھیں اور سارا کچھ حاصل کرنا بھی چاہیں تو ایسا ممکن نہیں ہو پائے گا۔ اگر دیکھیں کہ ان دا اینڈ ہی سمجھ لیں جو یہ سلسلہ چل رہا ہے، اس میں مشتری اور کیرون کا جو سکیئر ہے وہ ایک گہری روحانی آزمائش اور جو انر ہیلنگ ہے اس کا آسپیکٹ ہے۔ مشتری وسعت، امید اور یقین کی علامت ہے، جبکہ کیرون جو ہے ان زخموں کی نشاندہی کرتا ہے جن سے ہم شعور و طاقت حاصل کرتے ہیں۔ جب یہ دونوں ایک دوسرے کے مد مقابل آتے ہیں تو انسان اپنے دکھ اور ایمان کے مابین توازن تلاش کرنا شروع کر دیتا ہے۔ یہ آسپیکٹ ہمیں سکھاتا ہے کہ حقیقی شفا تب ممکن ہوتی ہے جب ہم اپنے درد سے فرار کی بجائے اس کا سامنا کریں، اسے سمجھیں اور بدلنے کی جو ہمت یا کوشش کریں۔ یہی وہ لمحہ ہوتا ہے جب تکلیف دانائی میں بدلتی ہے اور مایوسی یقین کا روپ دھار لیتی ہے۔ یہ سارے آسپیکٹ مل کر اس برج حمل کے مکمل چاند کو ایسا چاند بنا رہے ہیں جو محض جذباتی نہیں بلکہ نفسیاتی اور روحانی تبدیلی کا سبب بھی ہے۔ یہ وقت ہے کہ آپ اپنی اندرونی جو آپ کے اندر آگ ہے اس کو روشنی میں بدلیں، اپنے خوف کو طاقت میں ڈھالیں اور اپنے دل و دماغ کے درمیان اتحاد جو ہے نا وہ پیدا کریں۔ مکمل چاند کی شفا صرف خاموشی سے نہیں آتی، کبھی ہمیں اپنی روح کے اندھیرے میں اتر کر روشنی خود بھی جلانا پڑتی ہے، بہت زیادہ گہرائیوں میں جا کے سمجھنا پڑتا ہے اپنے آپ کو، پھر اس کا حل کرنا پڑتا ہے۔ جو لوگ ہمت، ایمانداری اور خود اعتمادی کے ساتھ آگے بڑھیں گے وہ نہ صرف خود کو آزاد کر لیں گے بلکہ اپنی زندگی کے اگلے باب کو زیادہ طاقت، شعور اور سکون کے ساتھ شروع کر سکیں گے۔ اب جلدی سے ذرا اس سپر فل مون کے جو دنیا پہ اثرات ہیں ان کا بھی تھوڑا سا جائزہ لے لیتے ہیں، کوئی یہ ہمارے یہ اس حصے کا بڑا اہم پورشن ہے۔ تو یہ مکمل چاند جب برج حمل کی درمیانی ڈگریوں پر آتا ہے تو اجتماعی طور پر عمل، ہمت، رد عمل اور تصادم کے موضوعات کو بیدار کرتا ہے۔ برج حمل مریخ کے انڈر ہے،
आप अच्छी तरह जानते हैं, जो जंग, सियासत, ताकत और अवामी जज्बात से वाबस्ता है। लिहाजा इस वक्त आलमी मंजरनामा ज़्यादा हीटअप जो है ना हुआ है या होता हुआ आपको नज़र आ रहा है कि बहुत सारे एस्पेक्ट इसी तरह सिमत में चल रहे हैं, और एहतजाज और फौरी एक्शन और अमली इकदाम लेने की तरफ भी ये सबकी सोचें कुछ इस तरह से डेवलप हो रही हैं। जहाँ कौमें अपनी खुद मुख्तारी जो है ना उसके मसाइल पर ज़ोर दे रही हैं, वहाँ सियासी रहनुमा और अस्करी अफराद जो हैं शदीद दबाव महसूस कर रहे हैं और आवाम अपनी आवाज़ बुलंद करती हुई नज़र आती है। मरीख इस वक्त जो है वो बुर्ज अकरब में चूँकि प्लूटो से स्क्वायर बना रहा है, और ये आस्पेक्ट जो है ना ताकत के तवाज़ुन, खुफिया मंसूबे और सियासी और मालियाती ताकत के खेल को उजागर करता है। दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में इक़्तिदार की तब्दीली, हुकूमत पर अवामी दबाव जो है उसके साथ साथ जो है मालियाती निज़ाम में शफाफियत के मुतालबात भी बढ़ सकते हैं। स्टॉक मार्केट्स, तवानाई और दफाई शोबे में गैर मुतवक्को उतार चढ़ाव मुमकिन है, और आप देख भी रहे हैं कि ये सारा कुछ इसी तरह से होता हुआ आपको नज़र भी आना शुरू हो गया हुआ है। ज़ाती सतह पर यह मुकम्मल चांद लोगों को माली ज़िम्मेदारियों, बचत और अखराजात के बारे में हकीकत पसंदाना फ़ैसले लेने पर मजबूर करेगा। जिन अफराद के बजट और कर्ज़े गैर मुतवाज़न हैं, यानी बैलेंस नहीं है, अनीमन है, अब उन्हें दुरुस्त करने की शदीद ज़रूरत जो है ना वो पेश आ सकती है। इसी दौरान आलमी सतह पर इस मुकम्मल चांद के जो असरात हैं, उस दौरान हादसात, आग लगने के वाक़यात, आतशफ़िशां फटने या ज़लज़ले आने के इम्कानात भी बहुत ज़्यादा हैं, क्योंकि फुल मून हमेशा ज़मीनी कशिश शक्ल को बढ़ा देता है, और ये चांद तो आपको पता है ये है भी सुपर फुल मून। तो ये मुकम्मल चांद जिस डिग्री पे हो रहा है, अगर डिग्री एस्ट्रोलॉजी थ्योरी के तहत वो डिग्री बुर्ज सौर की चूँकि डिग्री है, तो बुर्ज सौर जो है वो ज़मीन, धातुओं, कीमती मादनी वसाइल का बुर्ज है, और इस मुकम्मल चांद का हाकिम सियारा मरीख जो खुदाई, निकालने और सनत से वाबस्ता है। तो बुर्ज हमल में मौजूद चूँकि ये ज़मीन के अंदर जो छुपी दौलत और वसाइल है उनको ज़ाहिर कर रहा है। यही वजह है कि इस वक्त ज़ेर ज़मीन तवानाई जैसे यानी क्रिटिकल मिनरल जो हैं उनके हवाले से नई बहस और नई पॉलिसियाँ सामने आ रही हैं, और पाकिस्तान है भी चूँकि बुर्ज सौर, तो बाकी बात आप खुद अच्छी तरह से सोच सकते हैं, समझ सकते हैं। मरीख का बुर्ज अकरब में होना और प्लूटो के साथ स्क्वायर बनाने से कंट्रोल, ज़खायर और सप्लाई चेन के बारे में आलमी सतह पर नए तनाज़ात जो है ना वो जन्म ले सकते हैं, नए सौदेबाजियाँ सामने आ सकती हैं, नई पॉलिसी और मुआहदे जो हैं वो भी नुमायाँ होकर सामने आ सकते हैं, और अभी मज़ीद भी आएंगे। इस वक्त जो आ रहे हैं अभी मज़ीद की को रखिएगा। ये मुकम्मल चांद इस समर की अलामत है कि मार्च 2025 के सूरज ग्रहण से पैदा होने वाले नए चांद से जो सनती और माली ताकत के खुफिया खेल शुरू हुए थे वो अब सामने आ रहे हैं, और अभी मज़ीद नुमायाँ होकर सामने भी आएंगे। मुस्तक़बिल में बहुत सारी चीज़ें जो अभी तक पर्दे में वो नुमायाँ हो जाएंगी। ये मुकम्मल चांद इज्तिमाई सतह पर इनफरादी आज़ादी, बामुकामला समाजी तवाज़न उसकी आजमाइश पैदा करेगा। जो लोग तवील अरसे से खामोश और दबे हुए थे या दबा दिए गए थे, वो अब अपनी राय का बरमला इजहार कर सकेंगे। बाज़ ममालिक में अवामी मुजाहरे, मेहनतकश तबके की तहरीकें या आज़ादी के मुतालबात भी उभर सकते हैं। तो अब बात शुरू करते हैं आपके बुरूज की। कमेंट में इस बारे में बहुत पूछा जाता है कि कभी आप कौन सा मेथड यूज़ करते हैं, तो मैं आपको ये बता दूं कि मैं वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजी करता हूं। आप मेरी वीडियो को पहले अपने एसेंडेंट से देखिएगा, सुनिएगा, इसके बाद सन साइन और आखिर में अपने मून साइन से। क्योंकि ये एक मुकम्मल चांद है तो आप अपने एसेंडेंट और मून साइन दोनों से सुनेंगे तो आपको अपनी ज़िंदगी से ये सारा कुछ रिलेट करना बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगा। तो शुरू करते हैं अब आपके बुरूज की बात। शुरू करते हैं बुर्ज हमल से, एरीज़। ये मुकम्मल चांद जो है एरीज़ वालों के पहले घर में हो रहा है। पहला घर जो आप जानते हैं कि आपकी जो ज़ाती शनाख्त का होता है, ठीक है, यानी आप कैसे नज़र आते हैं, कैसे कपड़े पहनते हैं, आपकी शख्सियत, आपका जिस्म, आपकी तवानाई और आपका जोश व वल्वला कैसा है। तो ये सारी चीज़ें आपकी ज़ात से जुड़ी हुई हैं। पिछले बरसों में आपके बुर्ज में मुसलसल ग्रहण लगते रहे जिन्होंने आपकी ज़िंदगी को हिला के रख दिया था, और अब ये मुकम्मल चांद गोए सारी जद्दोजहद के बाद एक नतीजा सामने ला रहा है।
یہ وقت ہے کہ آپ اپنے پرانے بوجھ اور پرانی عادات کو چھوڑ کر اپنے لیے ایک نئی پہچان اور نئی راہ جو ہے اس کا تعین کریں۔ اگر آپ کے ذائچہ میں سیارے جو ہیں وہ 13 تا 15 ڈگری پر ہے تو یہ مکمل چاند جو ہے وہ خاص طور پر آپ کے لیے اہم فیصلوں کا سبب بنے گا۔ یہ وہ لمحہ ہوگا جہاں سے آپ عملی طور پر اپنی زندگی کا نیا آغاز کر سکتے ہیں۔ آپ کے برج کا حاکم سیارہ مریخ اس وقت 8ویں گھر میں موجود ہے۔ 8واں گھر گہری نفسیاتی تبدیلی، قربت، مشترکہ وسائل، قرضے، ٹیکس اور وراثت جیسے معاملات سے جڑا ہوا ہے۔ مریخ یہاں طاقتور انداز میں کام کرتا ہے۔ مریخ یہاں تیزی سے شفا یاب کرتا ہے اور پرانے زخموں اور صدمات سے نجات دلانے میں بھی مددگار ثابت ہوتا ہے۔ اس وقت آپ کسی نفسیاتی دباؤ سے شفا پا سکتے ہیں، کسی سرجری یا بیماری کے بعد تیزی سے صحت یاب ہو سکتے ہیں، یا پھر آپ کی زندگی میں ایسی گہری تبدیلی آ سکتی ہے جو آپ کے سوچنے، سمجھنے اور جینے کا طریقہ کار جو ہے نا اس کو بدل کے رکھتے ہیں۔ مکمل چاند پہلے گھر میں ہونے کی وجہ سے کچھ حملی افراد جو ہیں نا وہ اپنے جذبات کا کھل کر اظہار کرتے دکھائی دیں گے، کیونکہ سورج آپ کے 5ویں گھر کا حکمران ہے، اور 5واں گھر تخلیقی صلاحیت، محبت کے رشتے، بچوں اور ذاتی اظہار سے متعلق ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ مریخ کے 8ویں گھر میں ہونے سے بڑے ذاتی فیصلے، ظاہری تبدیلیاں اور پرانی شناخت کو چھوڑ کر نئی شخصیت اپنانے کے امکانات بھی موجود ہیں۔ آپ کو اپنی ذات کے اظہار اور دوسروں کے ساتھ تعلق میں نئے تجربات سے گزرنا ہوگا۔ بعض لوگوں کے لیے یہ وقت والدین بننے یعنی ماں باپ بننے جیسے اہم فیصلوں کے لیے بھی خاص ثابت ہو سکتا ہے۔ مکمل چاند آپ کو اپنی پرانی امیج ہے یا اپنا پرانا جو تشخص ہے اس کو چھوڑ کر ایک نیا سیلف امیج جو ہے نا وہ بنانے کا یا اپنانے کا موقع فراہم کر رہا ہے، تو اس سے آپ کو فائدہ ضرور اٹھانا چاہیے۔ یہ نہیں ہے کہ پرانی بس جو چیزوں سے آپ جڑے رکھیں اور آگے بڑھنے کی کوشش نہ کریں۔ یہ مکمل چاند آپ کے لیے آئینے کی طرح ہے جو آپ کو خود اپنی اصل جھلک دکھاتا ہے۔ یہ آپ کے جذبات کھل کر سامنے آ سکتے ہیں، کبھی یہ آپ کے رشتوں میں سچائی عیاں کر دے گا اور کبھی یہ جذبات آپ کو اپنے پرانے ڈر اور خوف جو ہے ان سے روبرو کرائے گا، یعنی ان کا سامنا کرائے گا۔ مگر چونکہ آپ اپنی پرانی امیج جو بھی آپ کی امیجنگ ہے اور فرسودہ خیالات ہیں ان کو چھوڑنے پر آمادہ ہیں، چونکہ ذہنی طور پر تیار ہو چکے ہیں، اس لیے یہ مکمل چاند آپ کے لیے ایک نئی زندگی جیسا ثابت ہو سکتا ہے۔ اس وقت سب سے اہم مشورہ یہ ہے کہ اپنی قدر و قیمت کو پہچانیں، اپنی اہمیت کا بار بار اعتراف کریں، یعنی اپنے آپ کو یقین دلائیں، اور کسی جو ہے نا اسٹرگل جو پاور ہے اس سے گریز کیجیے گا۔ ایسی کوئی اسٹرگلنگ پاورز نہیں کیجیے گا جس میں بہت سارے معاملات جو پھر آپ کو مشکلات کا سبب بنیں گے۔ یہ یاد رکھیے گا کہ اگلے سال زحل اور نیپچون دوبارہ آپ کے برج میں آ جائیں گے، لہٰذا یہ مکمل چاند گویا ایک چیک پوائنٹ بھی ہے۔ آپ اپنی پچھلی جو ہے 6 ماہ کی محنت ہے اس کا جائزہ لیجیے گا، آپ نے کون سے اہداف جو ہیں وہ مکمل کر لیے ہیں، کون سی تبدیلیاں آپ کو نفسیاتی اور روحانی طور پر بہتر بنا چکی ہیں، اور ابھی بھی کوئی کام باقی تو نہیں رہ گیا ہے، یہ آپ کو بھی دیکھنا ہے۔ اس وقت رشتوں اور گھر کے ماحول میں کچھ تناؤ آ سکتا ہے، لیکن یہ مشکلات وقتی ہیں، ان سے گزر کر آپ پہلے سے کہیں زیادہ مضبوط ہو جائیں گے، اپنے آپ کو زیادہ سالڈ فیل کریں گے۔ یہ مکمل چاند جو ہے وہ آپ کو اپنی ذات، ظاہری شناخت اور خود اعتمادی میں ایک نیا باب جو ہے وہ کھولنے کا موقع فراہم کر رہا ہے۔ یہ وقت ذہنی شفا، پرانی عادتوں سے نجات اور جو تعلقات ہیں ان میں نئے توازن قائم کرنے کا وقت ہے۔ اپنی قیمت کو پہچانیے گا اور آگے بڑھنے کے لیے پرانی جو طریقہ کار ہیں، جلد ہے اپنی، یعنی یوں سمجھ لیجیے گا اپنا پرانا خول اتاریے گا اور نئی شخصیت کو اپنا کر آگے بڑھنے کی کوشش کیجیے گا، اور یقیناً آپ اس میں جب کامیابی آپ کو حاصل ہوگی تو پھر آپ کو اندازہ ہوگا کہ آپ کو کیا مشورہ ہم نے دیا تھا۔ برج ثور، ٹارس، یہ مکمل چاند جو ہے ٹارس والوں کے 12ویں گھر میں ہو رہا ہے۔ یہ 12واں گھر آپ کے ذائچے کا ایک نہایت خاموش اور پوشیدہ حصہ ہے جو پس پردہ معاملات سے متعلقہ ہے۔ یہ گھر لاشعور، اختتام، تنہائی، نیند، خواب، مراقبہ اور روحانی سکون سے منسوب ہے۔ 12ویں گھر میں مکمل چاند آنے کا مطلب ہے کہ کچھ پرانے اور دبے ہوئے معاملات دوبارہ سامنے آ سکتے ہیں۔
جنہیں اب صاف کرنے اور مکمل ختم کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ وقت ہے کہ آپ تنہائی میں کچھ وقت گزاریں، فطرت میں جا کر غور و فکر کریں، یعنی قدرتی ماحول کو اپنائیں، اور اپنی روحانی اور نفسیاتی صحت کو بہتر بنانے کے لیے مراقبہ اور عبادات کا سہارا بھی ضرور لیں۔ برج حمل کا جو حاکم سیارہ ہے مریخ، وہ اس وقت آپ کے ذائچہ کے 7ویں گھر میں موجود ہے۔ 7واں گھر شادی، قریبی تعلقات، کاروباری شراکت داریوں، کھلے دشمنوں اور تنازعات جو ہیں ان سے منسوب ہے۔ اگرچہ 12واں گھر خاموشی اور پردے میں رہنے کی پرائورٹی جو ہے وہ دیتا ہے، لیکن مریخ کے 7ویں گھر میں ہونے کی وجہ سے آپ مزید خاموش نہیں رہ سکیں گے۔ کچھ ایسی باتیں ہیں جو آپ کافی عرصہ سے اپنے دل میں چھپائے بیٹھے ہیں، مگر اب وقت آ گیا ہے کہ انہیں کھل کر بیان کیا جائے اور دوسروں کے سامنے اپنا موقف واضح انداز میں رکھا جائے۔ آپ کو اپنے قریبی تعلقات اور شراکت داریوں میں تناؤ اور کھنچاؤ کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، اور اس دوران آپ کو لازمی طور پر اپنے لیے کھڑا ہونا پڑے گا، یعنی سیلف سٹینڈ آپ کا اپنی ذات کے لیے جو ہے نا وہ ضروری ہے، تاکہ دوسروں کو بھی احساس ہو کہ ہاں اب آپ اپنے رائٹس کے لیے لڑ سکتے ہیں۔ یہ تناؤ آپ 24 ستمبر سے ہونے والے مریخ پلوٹو سکوئر کے وقت سے محسوس کر رہے ہیں، جو عوامی تعلقات اور عوامی سماجی رابطوں میں کشیدگی کو ظاہر کرتا ہے۔ آپ شاید تنازع سے بچنے کے لیے خود کو چھپانا چاہتے ہوں، یعنی تھوڑا سا بیک سٹیپ پہ آگے ہوں اور پردے میں اپنے آپ کو رکھنا چاہتے ہوں، کھل کے سامنے نہیں آنا چاہتے ہوں، لیکن یہ صورتحال زیادہ دیر تک برقرار نہیں رہ سکتی، کیونکہ 12ویں گھر کا مکمل چاند جو ہے وہ پوشیدہ جذبات کو ابھارتا ہے۔ آپ کے برج کا جو حاکم سیارہ زہرہ ہے وہ ساؤتھ نوڈ کے ساتھ قران کر رہا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ پرانے رشتوں، پرانی عادات اور پرانے پیٹرن جو ہے نا وہ دوبارہ آپ کے سامنے آ سکتے ہیں۔ کچھ تعلقات میں حل طلب باتیں اور پرانی یادیں شدت اختیار کر سکتی ہیں، اور آپ کو یہ طے کرنا ہوگا کہ کن چیزوں کو چھوڑنا ہے تاکہ آپ نئے اور صحت مند تعلقات کی طرف بڑھ سکیں۔ یہ آسپیکٹ اس بات پر بھی زور دے رہا ہے کہ آپ اپنی حدود طے کریں اور خود کو ایسے تعلقات اور رویوں سے الگ کر لیں جو آپ کو دباؤ میں رکھتے ہیں، جس کی وجہ سے آپ سٹریس میں رہتے ہیں۔ چونکہ مکمل چاند جو ہے آپ کا وہ 12ویں گھر میں ہے، اس لیے آرام، نیند اور توانائی کی بحالی آپ کے لیے انتہائی ضروری ہے۔ آپ کو زیادہ نیند کی ضرورت محسوس ہو سکتی ہے، اور آپ دوسروں سے الگ رہ کر سکون جو ہے نا وہ حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ تاہم یہ بھی ممکن ہے کہ جب آپ جواب نہیں دے رہے ہوں گے اور زیادہ وقت اکیلے گزاریں گے تو آپ کے قریبی لوگ آپ کی خاموشی، عدم توجہی سے بے چین اور پریشان ہو سکتے ہیں۔ یاد رکھیے گا کہ آپ ہمیشہ کے لیے ان معاملات سے نہیں چھپ سکتے، آخر کار آپ کو ان مسائل کا سامنا کرنا ہوگا۔ یہ مکمل چاند جو ہے وہ آپ کے لیے روحانی آزادی اور پوشیدہ جذبات کے اظہار کا وقت ہے۔ اپنی نیند، ذہنی سکون اور اندرونی توازن جو ہے اس کو اولین ترجیح جو ہے وہ دیجیے گا، اور ساتھ میں اپنے قریبی تعلقات میں اختلافات کو حل کرنے کے لیے واضح حدود طے کیجیے گا، مقرر کر لیجیے گا، یعنی اپنی لیمٹس کا احساس کیجیے گا، تاکہ آپ آنے والے دنوں میں زیادہ مضبوط اور متوازن انداز میں اپنے آپ کو آگے بڑھا سکیں۔ برج جوزہ جیمنائی، برج جوزہ والوں کے لیے یہ مکمل چاند ان کے 11ویں گھر میں رونما ہو رہا ہے۔ 11واں گھر دوستیوں، سماجی گروپس، اتحادیوں، نیٹ ورک، آن لائن تعلقات، خوابوں، اہداف اور خواہشات کی تکمیل سے منسوب ہے۔ اس مقام پر مکمل چاند کا آنا ان تمام شعبوں کو نمایاں کر دے گا۔ آپ خود کو پارٹیوں میں جاتے، گروپس کے ساتھ کام کرتے اور کسی سماجی سرگرمی شامل جو ہے نا وہ پائیں گے۔ اس دوران نیٹ ورکنگ کے نئے مواقع بھی سامنے آ سکیں گے جو آپ کے خواب اور اہداف کو آگے بڑھنے میں مددگار ثابت ہوں گے۔ چونکہ یہ مکمل چاند آتشی برج یعنی فائر سائن جو ہے برج حمل میں ہو رہا ہے، اور آپ کا تعلق ہوائی برج یعنی ایئر سائن سے ہے، اس لیے یہ توانائیاں آپ کے لیے دوستانہ اور ہم آہنگ جو ہیں یعنی کمپیٹیبل جو ہے نا وہ ہوں گی، اور آپ کے لیے زیادہ دباؤ پیدا نہیں کریں گی۔ برج حمل کا جو حاکم سیارہ مریخ ہے، جو اس وقت آپ کے 6ٹھے گھر میں عطارد کے ساتھ موجود ہے، اور عطارد آپ کے برج کا حاکم سیارہ ہے، اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ آپ کی توجہ روزمرہ معمولات، کام کاج اور صحت پر مرکوز رہے گی۔ ممکن ہے آپ مصروف شیڈول کے باوجود دوستوں کے ساتھ گروپ فٹنس یا ورزش کے جو سیشن ہیں ان میں شریک ہوں، تاکہ ایک ہی وقت میں صحت اور سماجی تعلق دونوں کو برقرار رکھ سکیں۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ اپنی شیڈول کو زیادہ منظم کرنے کی کوشش کر رہے ہوں، تاکہ سماجی سرگرمیاں جو ہیں ان کے لیے وقت نکال سکیں اور اس میں تھوڑا آپ کو آسانی ہو جائے۔ تاہم یہ بھی ممکن ہے کہ آپ کو اپنی صحت، کام کے دباؤ اور دوسروں کی ضروریات کے درمیان توازن قائم کرنے میں جو ہے وہ مشکل پیش آ سکے۔ آپ کے لیے اہم موضوعات میں آپ کے سماجی حلقوں میں تبدیلیاں، خوابوں اور اہداف میں نئی جو سمتیں ہیں
उनका तयन और कभी कभार काम और पेशा वराना ज़िंदगी में ताकत के खेल जो है ना, पावर प्ले, वो शामिल हो सकते हैं। इस वक्त आपके लिए बेहतरीन मशवरा ये है कि ज़रूरतमंदी से अपनी नेटवर्किंग करें, अपनी सेहत और रोज़मर्रा मामूलात को तरजीह दें और वक्त का मौसर इंतज़ाम करें, यानी जो भी पॉजिटिव चीज़ें हैं उनको शामिल करें। यूँ आप ना सिर्फ अपने काम में कामयाब हो सकेंगे बल्कि अपनी समाजी ज़िंदगी को भी बहुत ज़्यादा खुशगवार बना सकेंगे। बुर्ज सरतान, कैंसर। बुर्ज सरतान वालों के लिए ये मुकम्मल चांद उनके 10वें घर में हो रहा है। चूँकि आपका हाकिम सारा चांद है, इसलिए हर कमरी मरहला यानी ल्यूनेशन जो है वो आपके लिए गैर मामूली अहमियत रखती है। इस बार भी ये वक्त आपको हल्का नहीं लेना चाहिए, ख़ास तौर पर अगर आपके सूरज, चांद या लगन जो है वो 13, 14 या 15 डिग्री बुर्ज सरतान पर हैं, क्योंकि ये चांद इन डिग्रियों से स्क्वायर बनाएगा। यहाँ तक कि आखिरी डिग्री के जो सरतान है लगन वाले, वो भी इस तवानाई को ज़्यादा शिद्दत से महसूस करेंगे, क्योंकि मुश्तरी आपके बुर्ज में मौजूद है और इसकी वजह से आप पर कमरी असरात मामूल से ज़्यादा मुरतब होंगे। आप इस मुकम्मल चांद के असरात सिर्फ इसी दिन नहीं बल्कि एक दिन पहले और एक दिन बाद भी शिद्दत से महसूस कर सकेंगे। 10वें घर में मुकम्मल चांद होने का मतलब ये है कि तवज्जो का मरकज़ आपका करियर और रेपुटेशन जो है वो होगी। अगर आप किसी नौकरी में हैं तो ये वक्त बड़े प्रोजेक्ट, अहम मीटिंग और नए इंटरव्यूज़ के लिए अहम साबित हो सकता है। अगर आप कारोबार के मालिक हैं तो ये मरहला आपके बिज़नेस की पेशरफ्त या नई शुरुआत से मुतल्लिक़ हो सकता है। जो लोग काम नहीं कर रहे हैं उनके लिए ये चांद उनकी समाजी पहचान और दुनिया में उनके किरदार को उजागर करेगा, चाहे वो शौहर या बीवी का किरदार ही क्यों नहीं अदा कर रहे हों या वालिदैन के तौर पर जिम्मेदारियां संभाल रहे हों। ये मरहला आपको अपनी शनाख्त से हटकर ज़्यादा आज़ादी और इनफरादियत इख्तियार करने पर भी उभारेगा। मुकम्मल चांद का बुर्ज हमल का हाकिम सियारा मरीख आपके 5वें घर में मौजूद है। 5वां घर तख्लीकी सलाहियत, रोमांस, बच्चों और ज़ाती खुशी से मुतल्लिक़ होता है। इसका मतलब है कि आपकी अवामी ज़िम्मेदारियाँ, आपके क्रिएटिव काम जो हैं, बच्चों या अपने रोमानवी यानी रोमांटिक जो तल्लुक़ात हैं उनसे जुड़ी हो सकती हैं। करियर और अथॉरिटी के मामला अब सामने आएंगे और आपको ऐसे मुकाम पर खड़ा कर देंगे जहाँ आपको अपनी क़यादत और ज़िम्मेदारियों का भरपूर मुज़ाहरा करना होगा। चूँकि ये मुकम्मल चांद आपके बुर्ज में मौजूद मुश्तरी के साथ चूँकि स्क्वायर भी बना रहा है, इसलिए आप अपनी ज़िम्मेदारियों के बोझ को ज़्यादा जज्बाती अंदाज में महसूस कर सकते हैं। मुमकिन है आपको ज़्यादा सफ़र करना पड़े, तालीम व तदरीस से जुड़ना पड़े या अपने अकायद और रोज़मर्रा आदात में तब्दीली लानी पड़े। कुछ लोग अपनी सेहत को तरजीह देकर अपनी पैदावारियत यानी प्रोडक्टिविटी जो है उसको बढ़ाने की कोशिश करेंगे ताकि ज़्यादा काम कर सकें। दूसरों के लिए ये वक्त जो है ना सिर्फ बेहतर मैनेजमेंट और मुस्बत सोच के साथ अपनी पेशा वराना ज़िंदगी में तब्दीली लाने का होगा। ये मुकम्मल चांद आपके लिए अवामी कामयाबी और करियर की बुलंदियों के मौके जो है वो लेके आ रहा है। साथ ही ये क्रिएटिव तवानाई को भी उभारेगा और आप अपनी जो है ना वो क्रिएटिव मनसूबों या रोमांटिक ताल्लुकात में ज़्यादा पुरजोश और बोल्ड हो जाएंगे। ये वक्त है कि आप अपनी क़यादत की सलाहियतों को ज़ाहिर करें, अपने बच्चों की ज़िम्मेदारी को मुस्बत अंदाज में संभालें, किसी क्रिएटिव या रोमानवी रिश्ते में साफ़ और वाज़ेह बात करें ताकि आगे बढ़ने के इम्कानात जो हैं वो मज़ीद पैदा हो जाएँ। ये मुकम्मल चांद आपको करियर, शोहरत और अवामी ज़िंदगी में नुमाया मुकाम जो है ना दिलवा सकेगा। अपनी तख्लीकी सलाहियत, बच्चों या रोमानवी तल्लुकात को ज़िम्मेदारी के साथ मुतवाज़न कीजिएगा और मुस्बत सोच के साथ क़यादत का किरदार जो है वो यानी लीडिंग एबिलिटी जो है उनको हाईलाइट कीजिएगा। अपने आप को उस वक्त वहाँ फोकस कीजिएगा, क्योंकि यही जो है ना वो आपके लिए कामयाबी और तस्कीन का रास्ता है। बुर्ज असद, लियो। ये मुकम्मल चांद आपके 9वें घर में हो रहा है, जो कि आपके लिए एक कंपेटिबल और दोस्ताना घर है। चूँकि बुर्ज हमल भी अच्छी बुर्ज है, फायर साइन है और अगर आपका सूरज, चांद या लगन 14, 15 या 16 डिग्री बुर्ज असद पर है तो ये मुकम्मल चांद आपके बुर्ज से ट्राइन बना रहा है, जिससे तवानाई जो है निस्बतन हल्की और मुस्बत महसूस होगी। ताहम ये याद रखिएगा कि मुकम्मल चांद के वक्त हमेशा जो है ना वो चांद सूरज के जो बिलमुकाबिल होता है और सूरज आपका हाकिम से आ रहा है, इसलिए ये मरहला कुछ गैर मुतवक्को मामलात जो उनको भी ख़ास तौर पर सामने ला सकता है, क्योंकि चांद आपके 12वें घर यानी बुर्ज सरतान का हाकिम है और 12वां घर जो है ना वो पोशीदा या पर्दे के पीछे मौजूदा हालात से जुड़ा हुआ होता है। 9वें घर में मुकम्मल चांद का मतलब है कि तवज्जो का मरकज़ जो है वो आपके अकायद
फ़लसफ़े और ज़िंदगी के बड़े नज़रियात हो सकते हैं। ये वक्त सफ़र के मौक़े, बैरून मुल्क जाने, ट्रैवल प्लान बनाने या किसी एयरपोर्ट पर मसरूफ़ होने की अलामत है। आप किसी कोर्स, सर्टिफिकेट्स और तालीम या तरबियत के नए मरहले से गुज़र सकते हैं। इस दौरान कानूनी मामलात, पब्लिशिंग की सरगर्मियाँ, किसी उस्ताद या रहनुमा के साथ मुलाकातें भी मुमकिन हो सकती हैं। इस मुकम्मल चाँद के बुर्ज हमल का जो हाकिम सियारा मरीख है, जो इस वक्त आपके चौथे घर यानी स्कॉर्पियो में मौजूद है, जो कि एक और साबित या फिक्स्ड जो है ना बुर्ज है, इस पोजीशन से ये इशारा मिलता है कि बहुत से अफराद जो है ना ये महसूस कर सकते हैं कि अब वक्त आ गया कि वो घर बदलें या किसी नई जगह मुंतकिल हो जाएं। बाद लोगों के लिए ये वरासी मामलात या घर से मुतल्लिका जो कानूनी उमूर का अंदिया भी है। कुछ अफराद ससुराली रिश्तों के साथ आगे पीछे बातचीत करते नजर आएंगे, या फिर महज ये एहसास पड़ सकता है कि आपको घर से बाहर निकलें और किसी सफ़र पर जाने की ज़रूरत जो है वो पेश आ सकती है, क्योंकि चौथे घर में मरीख के दबाव ने घर के अंदरूनी माहौल को खासा भारी भरकम बना दिया है। मजमूई तौर पर यह मुकम्मल चाँद जो फ़लसफ़ियाना वसत, पुराने और बोसीदा अकायद को छोड़ने, नई तालीम हासिल करने या ग्रेजुएशन जैसी कामयाबी के मौक़े की नुमाइंदगी करता है। बाज़ अफराद के लिए ये सफ़र या किसी नई जगह जो उसको अपनाने, अपना घर बनाने की शुरुआत भी हो सकती हैं। ख़ानदान से मुतल्लिक़ शिद्दत या दबाव के जो है ना बीच में ये वक्त आपको नई बसीरत और मुहिम जोई के दरवाज़े खोलने का पैगाम देता है। पुराने नज़रियात को छोड़कर नई सिमतों को तलाश करें, अपने ख़ानदान की परवरिश करें, मगर कंट्रोल में लाने की कोशिश नहीं कीजिएगा। यानी इतने ज़्यादा आपको जो है ना वहाँ पोजीशन जो है वो उसका ऐसे रवैया शो नहीं करना चाहिए। अगर मुमकिन हो तो सफ़र करें और नई जगहों की तलाश करें जहाँ मुस्तक़बिल में आप घर जैसा सुकून महसूस कर सकें। बुर्ज सुंबला, वर्गो, आपके लिए ये मुकम्मल चाँद आपके 8वें घर में हो रहा है। 8वां घर एक ऐसा मुकाम है जो पोशीदा और गहरे यानी हिडन जो मामलात हैं आपके, उनसे मंसूब होता है। ये घर कुर्बत, मुश्तरका वसाइल, कर्ज़, विरासत, इख्तिताम या नए आगाज़, नफ्सियाती गहराइयों और अंदरूनी जो तब्दीलियाँ हैं आपकी, उनका नुमाइंदा है। इस जगह मुकम्मल चाँद का आना आपको खुद एहतसाबी, गहरी तब्दीली और एक तरह के नए जन्म की तवानाई फराहम कर रहा है। चूँकि बुर्ज हमल और बुर्ज सुंबला एक दूसरे से कोइनकॉक्स बनाते हैं, इसलिए ये मरहला आपके लिए गैर मामूली और गैर मुतवक्को तब्दीलियाँ भी ला सकता है। इसलिए इस बात को जहन में रखिएगा। ये मुकम्मल चाँद जो है वो तकरीबन 14 डिग्री बुर्ज हमल पर हो रहा है। अगर आपके सूरज, चाँद या लगन जो आपका है वो 13, 14 या 15 डिग्री बुर्ज सुंबला पर हैं, तो ये मरहला आपके लिए निहायत ज़ाती और गहरा साबित हो सकता है। इस दौरान सूरज आपके 12वें घर का हाकिम होने के नाते इसके मुकाबिल जो है ना मद्दे मुकाबिल है, जो इस बात की अलामत है कि आपकी ज़िंदगी में कुछ गैर मुतवक्को तब्दीलियाँ आ सकती हैं, ख़्वाह वो आपकी ज़ात से हों, मालियात से हों या करीबी रिश्तों से मुतल्लिक़ हों। ये मुकम्मल चाँद आपको तब्दीलियों को मुकम्मल तौर पर कबूल करने पर मजबूर करेगा। इस मुकम्मल चाँद के बुर्ज हमल का जो इस मुकम्मल चाँद का जो बुर्ज है वो बुर्ज हमल का हाकिम सियारा मरीख, जो इस वक्त आपके तीसरे घर यानी बुर्ज अकरब में मौजूद है। तीसरा घर जहन, ख्यालात, राब्ते, छोटे सफ़र, बहन भाइयों और पड़ोसियों से मंसूब होता है। मज़ीद ये कि आपके अपने बुर्ज का हाकिम सियारा तारत भी इसी वक्त जो है ना बुर्ज अकरब में मौजूद है। इससे ज़ाहिर होता है कि इस दौरान आपका लहजा सख्त होगा या आपको लगेगा कि अंदर के जमा शुदा जज्बात और ख्यालात जो है ना उनको बयान करना नागज़ीर हो गया है। और चूँकि अतारद और इस वक्त प्लूटो के साथ चूँकि तरबीब बना रहा है, तो इन जज्बात और ख्यालात में तनाव और टेंशन जो है ना वो हो सकती है। ख़ास तौर पर आपके रोज़मर्रा के शेड्यूल, आपके साथ काम करने वाले या उन अफराद के साथ जिन्हें आपने अपनी मदद या मुआवनत के लिए रखा हुआ है। ये वक्त ज़हनी दबाव को भी बढ़ा सकता है, क्योंकि आप बहुत कुछ कहना चाहते हैं लेकिन अब तक रोक के बैठे थे। नतीजतन ये जज्बात शिद्दत के साथ सतह पर आएंगे, यानी बाहर आएंगे, निकलेंगे अंदर से आपके। इसके साथ साथ साउथ नोड और ज़ोहरा की पोजीशन ज़ाहिर करती है कि आप किसी हद तक अदम इत्मीनान को भी जो है ना वो महसूस कर रहे हैं। बेचैनी थोड़ी सी हो सकती है और अब वक्त आ गया कि आप इसको ज़ुबान दें, अपने जज्बात का जो है ना वो खुल के इजहार करें, ताकि आप अंदरूनी जो गुबार है उसमें कमी ला सकें। मुमकिन है आप अपने बात करने के अंदाज़ को बदल दें,
یہ بہت بڑی بات ہے، اور یہ ویسے اتنا آسان نہیں ہوتا ہے۔ یہ بھی ممکن ہے کہ آپ کوئی نیا معاہدہ طے کر رہے ہوں یا کسی پرانے معاہدے کو دوبارہ دیکھ رہے ہوں، گاڑی کی تبدیلی، قرض کی ادائیگی یا تعلیم سے جڑے مالی معاملات بھی سامنے آ سکتے ہیں۔ 8واں گھر جو ہے ہمیشہ قرض، اعتماد، گہری نفسیاتی صفائی اور مالی یا روحانی تبدیلی کا اشارہ دیتا ہے۔ یہ مکمل چاند آپ کو شدید گہرے تجربات سے گزارے گا۔ یہ مالی اور نفسیاتی بریک تھرو جو ہیں ان کا وقت ہے۔ آپ کو اپنے رشتوں میں زیادہ اعتماد پیدا کرنے، اپنی سچائی بیان کرنے اور جذباتی گہرائیوں کا سامنا کرنے کی ضرورت ہوگی۔ اگرچہ یہ مرحلہ بعض اوقات بے آرامی دے سکتا ہے، لیکن یہی آپ کو ایک گہری شفا اور تبدیلی کی طرف لے جانے کا سبب بھی بن سکے گا۔ برج میزان لبرا، آپ کے لیے یہ مکمل چاند آپ کے 7ویں گھر میں ہو رہا ہے۔ اگر آپ کے ذائچہ میں آپ کا لگن سورج یا چاند 13، 14 یا 15 ڈگری برج میزان پر ہیں تو یہ مکمل چاند براہ راست آپ کے مد مقابل ہوگا۔ 7واں گھر تعلقات سے جڑا ہوا ہے، چاہے وہ شادی اور رومانوی رشتے ہوں، بزنس یا پارٹنرشپ ہو، یا پھر وہ لوگ جو آپ کے مشیر یا معالج کی حیثیت رکھتے ہیں، یہ ان سب کا مقام ہے۔ اگر آپ کلائنٹ بیسڈ جو ہے نا بزنس کر رہے ہیں تو یہ وقت خاص طور پر اہم ہے، کیونکہ 7واں گھر لین دین اور براہ راست دوسروں کے ساتھ جڑنے کی نمائندگی کرتا ہے۔ اس مکمل چاند کے ساتھ ساتھ توجہ جو آپ کی وہ براہ راست دوسروں پر مرکوز ہو جائے گی۔ سورج آپ کے برج میں موجود ہے، اس لیے آپ خود بھی زیادہ نمایاں ہوں گے۔ آپ کو بیلنس اور ڈپلومیسی کے ساتھ دوسروں کے ساتھ پیش آنا ہوگا۔ اس مکمل چاند کے برج یعنی برج حمل کا حاکم سیارہ مریخ آپ کے دوسرے گھر یعنی برج عقرب میں موجود ہے۔ دوسرا گھر اقدار، فائنینس، خود اعتمادی اور ذاتی وسائل سے منسوب ہے، اس لیے یہ مکمل چاند جو شراکت داریوں یعنی پارٹنرشپ میں اہم فیصلے لا سکتا ہے۔ کچھ مضبوط رشتے مزید پختہ ہو جائیں گے، منگنی یا شادی ممکن ہو سکتی ہے، نئے کاروباری معاہدے طے پا سکتے ہیں، لیکن ساتھ ہی فائنینس کے خرچ یا ملکیت کے مسائل پر کشیدگی پیدا ہونے کا امکان بھی موجود ہے۔ یہ مکمل چاند آپ کو یہ سوال کرنے پر بھی مجبور کرنے کا یہ کر سکتا ہے کہ اس طرح کا آپ کے اندر سے سوال نکلے گا کہ یہ نیا رشتہ مجھے کیا دے رہا ہے۔ آپ یہ سوچنے پر مجبور ہو سکتے ہیں، اور یہ بھی کہ کیا یہ جذباتی اور مالی تحفظ فراہم کر رہا ہے یہ رشتہ جو ہے، تو اس سے مجھے مالی اور جذباتی تحفظ وہ فراہم ہو رہے ہیں۔ تو یہ ایسے سوالات کچھ آپ کے اندر سے ابھریں گے۔ اس دوران آپ کے برج کا حاکم سیارہ زہرہ 12ویں گھر یعنی برج سنبلہ میں ساؤتھ نوڈ کے ساتھ قران کر رہا ہے۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ آپ شاید کچھ تھکن محسوس کر رہے ہیں، کچھ وقت اکیلے گزارنے اور آرام کی ضرورت بھی آپ کو محسوس ہو سکتی ہے۔ اس وقت یہ دیکھنا بہت ضروری ہوگا کہ آپ کے جو قریبی لوگ ہیں وہ آپ کے ساتھ کیسے کھڑے ہیں، یعنی ان کے ارادے کیا ہیں، ان کی سوچ کیا ہے، کیا وہ آپ کی ضرورت کے وقت آپ موجود ہوں گے؟ یہ بھی ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ چھوٹی چھوٹی باتیں جیسے کوئی آپ کی خیریت پوچھے، تعریف کرے یا آپ کے لیے کچھ لائے، آپ کے لیے بہت زیادہ معنی خیز ہوں گی، بہت زیادہ معنی رکھیں گی۔ یعنی آپ اتنا سینسٹیو ہو سکتے ہیں، اتنا ٹچی ہوں گے کہ چھوٹی چھوٹی باتوں کو محسوس کریں گے۔ یہ وہ لمحات ہیں جو دکھائیں گے کہ کون سا رشتہ واقعی مضبوط ہے، قابل اعتماد ہے، اور کون سا وقت گزر جانے کے ساتھ ختم ہو سکتا ہے۔ یہ مکمل چاند جو ہے وہ تعلقات میں بڑے موڑ لا سکتا ہے۔ آپ کو اپنے مطالبات صاف طور پر بیان کرنے، اپنے وسائل کو محفوظ رکھنے اور اپنی خود اعتمادی کو مضبوط کرنے کی ضرورت پیش آ سکتی ہے۔ یہ وقت اس بات پر بھی زور دیتا ہے کہ رشتوں میں ہم آہنگی پیدا کرنے کے ساتھ ساتھ اپنی توقعات کو بھی واضح کرنا ہوگا، یعنی الوژن نہیں ہونی چاہیے۔ یاد رکھیے گا کہ 7واں گھر ہمیشہ بیلنس اور شراکت داری کی بات کرتا ہے، لیکن صرف تب جب دونوں فریق ایک دوسرے کے ساتھ برابری کی بنیاد پر کھڑے ہوں۔ یہ مکمل چاند آپ کے رشتوں میں اہم فیصلے اور تبدیلیاں لا سکے گا۔ یہ آپ کے لیے موقع ہے کہ آپ اپنی ضروریات کو واضح طور پر بیان کریں، دوسروں کے رویے کو پرکھیں اور یہ فیصلہ کریں کہ کون سا رشتہ واقعی آپ کی زندگی میں جگہ رکھنے کے لائق ہے اور کس سے آپ کو جان چھڑا لینی چاہیے۔ برج عقرب اسکارپیو، آپ کے لیے یہ مکمل چاند آپ کے 6ٹھے گھر یعنی برج حمل میں ہو رہا ہے۔ 6ٹھا گھر روزمرہ کے معمولات، کام، صحت، عادات اور ذمہ داریوں سے منسوب ہوتا ہے، جہاں آپ اپنی توانائی دوسروں کی خدمت یا اپنی بہتری کے لیے صرف کرتے ہیں۔ یہ مکمل چاند ایک ایسے برج میں ہو رہا ہے جو کہ آپ کے برج کے ساتھ کوئی انکاکس بنا رہا ہے، اس لیے اس مکمل چاند کی توانائی آپ کے لیے کچھ بے سکونی بھی لا سکتی ہیں، مگر چونکہ مریخ برج حمل کے ساتھ آپ کے برج کا بھی حاکم سیارہ ہے اور اس وقت آپ کے اپنے برج یعنی برج عقرب میں موجود ہے، اس لیے آپ اس مکمل چاند سے براہ راست جڑے ہونے کی وجہ سے اس چاند کی توانائی کو زیادہ شدت سے محسوس کر سکیں گے۔
पिछले महीनों में छठे घर में ज़ोहल और नेपच्यून की मौजूदगी ने आपको ये सोचने पर मजबूर किया है कि मुसलसल काम के दबाव और जिम्मेदारियों ने आपकी सेहत पर कैसे असर डाला है। अगर आपने इस अरसे में नई नौकरी शुरू की है, अपनी रूटीन बदली है, खुराक बेहतर की है या सेहत के मामलात के लिए डॉक्टर से रुजू किया है, तो अब इस मुकम्मल चांद पर आप अपनी मेहनत के नतीजे और फल जो है वो देखने शुरू कर सकते हैं। नेपच्यून अब भी आपके छठे घर यानी बुर्ज हमले में मौजूद है, लिहाजा इस बात पर ध्यान देने की ज़रूरत है कि आपकी खाने पीने के आदत और लाइफस्टाइल किस तरह आपकी ज़िंदगी पर असरअंदाज हो रहा है। इस दौरान कैरोन का मुकम्मल चांद के करीब होने से सेहत के मसाइल नुमायाँ हो सकते हैं, जैसे एलर्जी, सोजश, हाजमे की खराबी और पुरानी मनफी आदत जैसे सिगरेट नोशी, शराब नोशी और ओवर ईटिंग वगैरह के जो मामलात हैं वो सामने आ सकते हैं। मरीख बुर्ज हमल के साथ आपके बुर्ज का भी चूँकि हाकिम से आ रहा है, जो कि इस वक्त आपके अपने बुर्ज अकरब में ही मौजूद है और बुर्ज हमल में होने वाले इस मुकम्मल चांद के साथ कोइन कॉक्स बना रहा है। इसलिए मुमकिन है कि आपके अंदर तब्दीली की ख्वाहिश तो मौजूद हो, लेकिन आप इसको अभी तक अपनी ज़िंदगी में लागू नहीं कर पाए होंगे, जिसकी वजह से आपके मूड में उतार चढ़ाव और बेसुकूनी जो है वो मौजूद होगी इस वक्त भी। इसलिए ज़रूरी है कि आप अपनी जिस्मानी सरगर्मी बढ़ाएं, क्योंकि बुर्ज अकरब के लिए इस वक्त एक्टिव रहना और अपने जिस्म को मुतहर्रिक रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ताकि आपकी तवानाइयाँ सही सिमत में इस्तेमाल हो सकें। ज़ोहल और नेपच्यून का भी ये तकाज़ा है कि आप अपने रूटीन में बैलेंस कायम करने, मसलन लंच ब्रेक के दौरान चहलकदमी कीजिएगा या जिम वगैरह ज्वाइन कर लीजिएगा। मरीख आपको इजाफी ताकत दे रहा है कि अगर आपने इस ताकत को इस्तेमाल नहीं किया तो आप ज़हनी दबाव और बेसुकूनी का शिकार रहेंगे। ये मुकम्मल चांद जो कि छठे घर में हो रहा है, इसलिए अपनी सेहत का ख़ास ख्याल रखिएगा। इस दौरान सेहत के मसाइल नुमायाँ हो सकते हैं, जैसे ज़ख़म लग सकता है, सोजश या बुखार जो है ना यानी स्वेलिंग हो सकती है, या बुखार का सिलसिला भी शुरू हो सकता है, या अगर आपने जल्दबाजी या लापरवाही की तो हादसे का ख़तरा भी मौजूद रहेगा। हाल ही में मरीख का प्लूटो के साथ जो कि स्क्वायर हो रहा था, जिसने आपको घरेलू और ख़ानदानी मामलात में उलझा दिया है। इन सब मसाइल से बेहतर तौर पर निपटने के लिए ज़रूरी है कि आप अपनी रूटीन को मुनज़्ज़म करें ताकि इन मामलात को अच्छे तरीके से सुलझाया जा सके। ये वक्त है कि आप अपनी रूटीन को बेहतर बनाएं, सेहत को अवलीन तरजीह दें और अपनी तवानाई का ज़्यादा मौसर अंदाज में जो है वो इस्तेमाल करें। इस तरह आप न सिर्फ अपने रोज़मर्रा के जो चैलेंजेस हैं उन पर काबू पा सकेंगे, बल्कि अपनी ज़िंदगी में ज़्यादा ताकत और तवाज़ुन भी पैदा कर सकेंगे। बुर्ज कॉस सेजिटेरियस, आपके लिए बुर्ज हमल का मुकम्मल चांद आपके 5वें घर में हो रहा है। ये घर खुशियों भरे घर के नाम से जाना पहचाना जाता है। ये घर जो है क्रिएटिविटी, बच्चों, खुशी, खेल, हॉबीज़, रोमांस और प्रेगनेंसी से मंसूब है। अगर आपके ज़ायचे में आपका लगन सूरज या चांद यानी आपका असेंडेंट, सन साइन या मून साइन 13, 14 या 16 डिग्री बुर्ज कॉस में मौजूद हैं, तो ये मुकम्मल चांद आपके बुर्ज से ट्राइन बना रहा है, जो कि आपके लिए खासी जो है कंफर्टेबल और खुशगवार होगी। चूँकि बुर्ज हमला और बुर्ज कॉस दोनों ही अच्छी बुरूज हैं, लेकिन इसके साथ साथ ये मुकम्मल चांद आपके 8वें घर यानी बुर्ज सरतान में मौजूद मुश्तरी के साथ तरबीब भी बना रहा है। इस वजह से बच्चों, रोमांस या घरेलू और ख़ानदानी मामलात में कुछ ऐसी तब्दीलियाँ भी आ सकती हैं जो आपके जज्बाती तौर पर काफ़ी ज़्यादा मुतासर करेंगी। 5वें घर में जो है मुकम्मल चांद होने की वजह से आपकी जो क्रिएटिविटी, मोहब्बत भरे ताल्लुकात, बच्चों और तफरीही सरगर्मियाँ जो हैं उनकी तरफ जो है ना वो टिल्ट करेगी। ये वक्त है कि आप अपनी क्रिएटिविटी को जो दुनिया को दिखा सकेंगे, कोई नया प्रोजेक्ट जो है वो लॉन्च कर सकेंगे और अपनी सलाहियतों को दुनिया के सामने लाने का मौका आपको हासिल हो सकेगा। इसी तरह ये मुकम्मल चांद किसी शानदार मुलाकात या किसी नई रोमानवी कहानी का आगाज़ भी साबित हो सकता है। इस मुकम्मल चांद के बुर्ज यानी बुर्ज हमल का हाकिम सियारा मरीख आपके 12वें घर में अतारत के साथ मौजूद है। ये सूरत हाल इस बात की तरफ इशारा करती है कि आपके लाशऊर में छुपे हुए खौफ या पुराने ज़ख्म दोबारा जो है ना वो रीसरफेस हो सकते हैं, बाहर सामने नुमायाँ हो सकते हैं। ख़ास तौर पर वो पुरानी तकलीफ़ जो नाकाम रिश्तों से हों, मोहब्बत के खो जाने से हों या बचपन के अधूरे जो जज्बात हैं उनसे जुड़ी हुई हों। इस वक्त इनके सामने आने से ये हो सकता है कि आप इन पुरानी तकलीफ़ पर जो है ना वो काबू पा सकें और अपनी ज़िंदगी में नई शुरुआत के लिए जगह बना सकें। अगले चंद हफ्तों में कुछ जो बुर्ज कॉस वाले
ہیں افراد ان کو بچوں کے حوالے سے اور کچھ برج قوس والوں کے لیے سفر اور کچھ کے لیے جو ہے وہ نئی کریٹیوٹی جو پروجیکٹ ہیں ان کو سامنے لانے کا وقت مل سکے گا اور جس پر وہ فخر کریں گے. اور کچھ برج قوس کے متعلقہ لوگ جو ہیں وہ کسی رومانوی تعلق و راز میں رکھا ہوا تھا اس کو سامنے لانے کی جو ہے نا مجبور ہو جائیں گے یا خود سامنے لا کر بھی خوشی محسوس کریں گے. یہ سب کچھ اگلے چند ہفتوں میں ممکنہ طور پر ہو سکتا ہے. یہ مکمل چاند آپ کو اپنی محبت، کریٹیوٹی اور خوشی کو نئے انداز میں ظاہر کرنے کا موقع فراہم کر رہے ہیں. یہ وقت پرانی رکاوٹوں کو توڑنے، اپنی سچائی کو سامنے لانے اور بہادری سے معاملات میں آگے بڑھنے کا وقت ہے. اس سے فائدہ ضرور اٹھائیے گا. برج جدی کیپریکارن، آپ کے لیے یہ مکمل چاند آپ کے چوتھے گھر میں ہو رہا ہے. اگر آپ کے ذائچے میں آپ کا لگن یعنی آپ کا اسینڈنٹ، آپ کا سن سائن یا مون سائن 13، 14 یا 16 ڈگری برج جدی پر ہیں تو یہ مرحلہ آپ کے لیے نہایت اہم ہوگا، کیونکہ اس سے ایک طرح کا گرینڈ کارڈینل کراس جو ہے نا وہ بنے گا جو آپ کی زندگی کے کئی پہلوؤں کو، بہت ڈائمینشن جو آپ کی زندگی کی ان کو براہ راست جو ہے نا وہ ایکٹیو کر دے گا اور یعنی فعال کرنے کا سبب بنے گا. چونکہ چاند اپنے فطری چوتھے گھر میں موجود ہے اس لیے یہ گھر خاندان، والدین اور ذاتی زندگی کے معاملات پر گہرے اثرات مرتب کرے گا. یہ وقت جو ہے نا بڑے فیصلوں کا عندیہ دے رہا ہے. جیسے والدین کے معاملات ہیں ان کو آپ نپٹا سکتے ہیں، مکان کی جو ہے نا تکمیل کر سکتے ہیں، کوئی زیر تکمیل اگر ہے تو گھر کی خرید و فروخت کر سکتے ہیں، گھر کی شفٹنگ یا پھر گھر کو جو پس پردہ معاملات جو درپیش ہیں ان کو بآسانی جو ہے نا سولو کر سکتے ہیں. چوتھا آپ کی اندرونی دنیا کو بھی، چوتھا گھر جو ہے آپ کی اندرونی دنیا کو بھی ظاہر کرتا ہے. اس مکمل چاند کے دوران آپ کے وہ جذبات اور احساسات جو عام طور پر دوسروں سے پوشیدہ رہتے ہیں اب سامنے آ سکتے ہیں. 25 مئی 2025 سے زحل آپ کے چوتھے گھر یعنی برج حمل میں تھا، جس نے آپ کو گھریلو ذمہ داریوں کو ذائقہ دیا ہوگا، بہت زیادہ مزہ چکھایا ہوگا گھریلو ذمہ داریوں میں انوالو کر کے. کئی جدی افراد نے والدین کے ساتھ رہائش اختیار کر لی ہوگی یا کچھ اپنے والدین کا گھر چھوڑ کر کہیں اور شفٹ ہو گئے ہوں گے. بعض نے پہلی بار اپنا اپارٹمنٹ یا گھر لیا ہوگا، کچھ نے والدین کی دیکھ بھال کو اپنی ذمہ داری بنایا ہوگا. یہ سب چوتھے گھر کی توانائی تھی. اب اس مکمل چاند کے ساتھ آپ کو احساس ہوگا کہ ان فیصلوں نے آپ کی زندگی کو کس طرح جو ہے نا وہ بدل دیا ہے. اس مکمل چاند کے جو برج ہے، برج حمل کا حاکم سیارہ مریخ ہے جو اس وقت آپ کے 11ویں گھر یعنی برج عقرب میں موجود ہے. یہ اس بات کا اشارہ ہے کہ گھر اور خاندان کے موضوعات صرف گھریلو حدود تک محدود نہیں ہیں بلکہ آپ کے سماجی حلقے اور دوستوں سے بھی جڑے ہوئے ہیں. یہ وقت ہے کہ آپ خاندانی میل ملاپ، شادی بیاہ کی تقریبات، سالگرہ یا نئے گھر کی جو پارٹی دینے کی جو جیسی تقریبات ہیں ان میں شرکت کریں یا خود اس طرح کی تقریبات کا اہتمام کریں. یعنی کوئی ایک کام ہے آپ کو کرنا ہے. مکمل چاند کے وقت سورج آپ کے 10ویں گھر یعنی برج میزان، کریئر اور عوامی مقام وغیرہ سے جو منصوبہ ہے اس میں موجود ہے، جس سے آپ کی توجہ پیشہ ورانہ امور پر مبذول ہوگی. لیکن یہ مکمل چاند آپ کو یاد دلائے گا کہ چاہے کام کتنا ہی اہم کیوں نہ ہو، اصل سکون اور استحکام گھر کی بنیاد سے ہی آتا ہے. اس لیے آپ ایسے کام اور اقدامات بھی کریں گے جس سے آپ کا گھریلو ماحول ایسا بن جائے جو آپ کا جو ہے نا وہ دلی سکون جو ہے یا بہت زیادہ جہاں آپ اپنے آپ کو آرام دہ کیفیت میں محسوس کر سکیں. کچھ ایسا آپ کا گھریلو ماحول بننا چاہیے. برج دلو ایکویریس، آپ کے لیے برج حمل کا مکمل چاند آپ کے 3رے گھر میں ہو رہا ہے. 3رے گھر کا تعلق رابطے، معاہدات، تعلیم، بہن بھائیوں، پڑوسیوں، قریبی جو مقامات ہیں ان کا سفر، گاڑیوں اور معلومات کے تبادلے سے منسوب ہے. برج حمل ایک آتشی برج ہے اور برج دلو ایک ایئر سائن ہے، تو یہ ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے نا وہ کمفرٹیبل جو ہے نا وہ بروج ہیں. ان کی توانائیاں ایک دوسرے کو اچھا سہارا دیتی ہیں، اسی لیے تو ان کو کمپیٹیبل کہا جاتا ہے. اسی لیے یہ مکمل چاند جو ہے آپ کے لیے سازگار یعنی فیوریبل ہوگا. اس دوران آپ کی توجہ رابطوں اور کمیونیکیشن پر ہوگی، جیسے کہ کسی ویب سائٹ کو مکمل کرنا، بلاگز شائع کرنا، معاہدات کو جو ہے ان کو حتمی شکل دینا، فائنل ڈیسیژن پہ جانا یا بڑے اعلانات اور فیصلے کرنا. اس مکمل چاند کے موقع پر یہ سب کچھ ممکن ہو سکے گا. یہ مکمل چاند 3رے گھر یعنی برج حمل میں ہو رہا ہے، لیکن برج حمل کا حاکم مریخ جو اس وقت آپ کے 10ویں گھر برج عقرب میں موجود ہے جو کریئر، شہرت، پیشہ ورانہ زندگی اور اتھارٹی سے منسوب ہے.
یعنی ارباب اختیار جو ہیں ان سے منسوب ہے۔ آپ کو کام کی جگہ پر کسی بات پر رائے کا اظہار کرنا پڑ سکتا ہے، کسی پروجیکٹ کی قیادت کرنا پڑے گی، یا اپنے شیڈول یا ساتھی ملازمین کے ساتھ جو ان کے معاملات ہیں ان پر کھل کے جو اپنے باس سے آپ کو بات کرنا پڑے گی۔ یہ مکمل چاند آپ کے ذہن سے بوجھ کم کر کے تازہ خیالات کو جگہ دے سکے گا، جس سے آپ نئی کتاب یا بلاگز کے لیے نیا آرٹیکل جو ہے وہ مکمل کر سکیں گے، تعلیمی ڈگری مکمل کر سکتے ہیں۔ یہ وقت آپ کے خیالات کو نئی سمت یعنی نئی ڈائریکشن بھی دے سکے گا، اور ایسا نیا آئیڈیا آپ کے ذہن میں آ سکتا ہے جو آپ کے کریئر کو آگے بڑھانے کا سبب بن سکے۔ بہن بھائیوں یا پڑوسیوں کے ساتھ اہم امور پر گفتگو یا کسی چھوٹے سفر پر جانا بھی ممکن ہو سکتا ہے۔ آئندہ 2 ماہ آپ کی پیشہ ورانہ زندگی میں نئے ایگریمنٹ کرنے یا پرانے ایگریمنٹ کو ری نیگوشیٹ کرنا جو ہے وہ ممکن ہوتا نظر آئے گا۔ آپ کے برج کا جو حاکم سیارہ یورینس ہے، عطارد اور پلوٹو کے ساتھ آپ کے برج سے سکیئر بنانے کے ساتھ یورینس سے ان کانجکٹ بھی ہے۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ آپ اپنے کام اور کاروبار میں دباؤ محسوس کریں گے اور مسائل کا نیا حل تلاش کرنے کی کوشش کریں گے۔ اسی وقت آپ کو جرأت مندانہ اور کریٹو انداز میں بات کرنے کی ضرورت پیش آ سکے گی، تاکہ آپ دوسروں کو جو ہے نا اپنی سوچ اور ویژن اچھی طرح سے سمجھا پائیں۔ اپنی بات کو اعتماد اور وضاحت سے بیان کرنا بالکل ممکن ہو سکے گا۔ یہی طریقہ آپ کو کامیابی کی طرف لے جا سکے گا۔ برج حوت پائسس، آپ کے لیے برج حمل میں ہونے والا مکمل چاند آپ کے دوسرے گھر میں ہو رہا ہے۔ دوسرا گھر بنیادی طور پر مالیات، اثاثے، خرید و فروخت، خود اعتمادی، ذاتی اقدار یعنی پرسنل ویلیوز اور سیکیورٹی کے احساس سے منسوب ہوتا ہے۔ جب دوسرے گھر میں مکمل چاند ہوتا ہے تو یہ براہ راست آپ کی ملکیت، آپ کے مالی فیصلوں اور آپ کے خود اعتمادی پر بھی اثر انداز ہوتا ہے۔ اس وقت آپ اپنے مالی حالات کو اثر نو پرکھ سکتے ہیں، کسی بڑے سرمایہ کاری کے فیصلے میں جو ہے نا وہ شرکت کر سکتے ہیں یا اس کے بارے میں کوئی فیصلہ کر سکتے ہیں۔ کچھ لوگوں کے لیے یہ مالی طور پر نئے مواقع یا نئی تبدیلیوں کا عندیہ بھی ہوتا ہے۔ اس مکمل چاند کے برج یعنی برج حمل کا حاکم سیارہ جو ہے وہ اس وقت جو آپ کے 9ویں گھر میں ہے۔ 9واں گھر تعلیم، سفر، قانون اور پبلیکیشن اور اعلیٰ نظریات سے منسوب ہوتا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ کے مالی فیصلے سفر یا تعلیم میں سرمایہ کاری سے متعلقہ ہو سکتے ہیں، جو آپ کے مالی فیصلے ہیں۔ کچھ لوگ جو ہیں ان کے پیسے وکیل، استاد، ڈاکٹر یا پروفیشنل مشوروں پر خرچ ہو سکیں گے۔ کچھ افراد کے لیے یہ وقت تعلیم کے ذریعے کمانے اور کچھ کے لیے سفر پر آنے والے جو مالی خرچے ہیں اس کے طور پر سامنے آئے گا۔ یہ بھی ممکن ہے کہ آپ اپنی فکری اور روحانی ترقی کے لیے وسائل جو ہے نا وہ خرچ کریں۔ آپ کے برج کا حاکم سیارہ نیپچون اس وقت برج حمل میں ریٹروگریڈ ہے۔ یہ چاند مکمل ہونے سے کچھ وقت پہلے نیپچون سے قران کرے گا، اور اس لیے یہ مکمل چاند آپ کے خوابوں، تمناؤں اور امیجنیشن جو ہے ان کو مالی فیصلوں سے جوڑ سکے گا۔ آپ سوچ سکتے ہیں کہ میں کہاں پڑھنا چاہتا ہوں، کہاں سفر کرنا چاہتا ہوں، کیا میں اپنی صلاحیتوں کے مطابق سرمایہ کاری یا انویسٹمنٹ جو کر پا رہا ہوں۔ اس نیپچون اور چاند کے قران کے بعد جب چاند مکمل ہوگا تو 5ویں گھر جو ہے برج سرطان میں موجود مشتری کے ساتھ جو ہے نا وہ چونکہ سکوئر بنا رہا ہوگا، جو آپ کے اندر یہ سوال اٹھائے گا کہ کیا میں واقعی کچھ نیا تخلیق کر سکتا ہوں، کیا میں محبت، خاندان یا کاروبار شروع کرنے کی صلاحیت رکھتا ہوں۔ یہ وقت آپ کو یہ بھی سکھائے گا کہ خوف میں جینے کی بجائے یقین اور اعتماد کے ساتھ اپنی زندگی کو آگے بڑھانے کا جو ہے نا یا آگے بڑھنے کا موقع آپ کو دینا چاہیے، اور یا ایسا موقع اگر آپ کو ملے تو اس کو اویل کرنا چاہیے۔ مئی 2025 سے زحل اور نیپچون آپ کے دوسرے گھر یعنی برج حمل میں موجود تھے۔ اب یہ سوال یہاں خاصا اہم ہو جاتا ہے کہ آپ کو اپنی صلاحیتوں پر ابھی بھی کتنا جو ہے نا وہ یقین باقی ہے۔ اب مریخ آپ کے 9ویں گھر یعنی برج عقرب میں موجود ہے۔ اگر آپ چاہیں تو اپنا اعتماد اور جرأت کو بحال کر سکتے ہیں۔ آپ خود پر اعتماد کریں گے تو آپ پڑھائی، سفر اور نئے آئیڈیاز کے ذریعے اپنے خواب پورے کر سکیں گے۔ بس اس مکمل چاند کے آس پاس اپنے خرچوں پر آپ کو یعنی اخراجات ہونے والے جو ہیں ان پر ضرور نظر رکھنا چاہیے، کیونکہ وہ تھوڑا سا لمٹ سے زیادہ ہو سکتے ہیں۔ مکمل چاند کے وقت سورج آپ کے 8ویں گھر یعنی برج میزان میں موجود ہے، جو دوسروں کے وسائل اور پارٹنرشپ کے معاملات کو ظاہر کرتا ہے۔ لہٰذا آپ کو بھی یہ دیکھنا ہوگا
کہ کس چیज़ پر آپ کا اختیار ہے اور کون سے وسائل شریک حیات یا دوسرے جو شخص ہیں اور جو آپ کا پارٹنر ہوگا یا دوسرا آپ کی ذات کا حصہ ہے کوئی، تو اس سے جڑے ہوئے ہیں. کیونکہ 21 ستمبر 2025 کو آپ کے ساتویں گھر یعنی برج سنبلا میں سورج گرہن ہوا تھا، اس لیے یہ مکمل چاند اس بات کو مزید نمایاں کرے گا کہ کاروباری پارٹنرشپ یا میاں بیوی کے رشتوں کے مشترکہ وسائل میں جو تبدیلیاں آنے والی ہیں وہ براہ راست آپ کے جو مالی معاملات ہیں یا مالی حالات پر جو ہے نا کس طرح سے اثر انداز ہو رہی ہیں، اور رشتوں میں میرا اور تمہارا یعنی اس کا توازن کس طرح سے قائم ہو پا رہا ہے، اور اس کے لیے آپ اٹ سیلف خود کیا کر سکتے ہیں. یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے، ان کا خاص خیال رکھنا اور ان سے فائدہ اٹھانا بھی انتہائی ضروری ہے کہ جو بھی قدرت کی طرف سے آپ کے لیے اچھے وسائل سامنے آ رہے ہیں. تو اس کے ساتھ ہی آج کا جو ٹاپک تھا وہ اختتام پذیر ہوا. جانے سے پہلے اگر کوئی بات میری آپ کو سمجھ میں نہیں آئی، کوئی بات آپ شیئر کرنا چاہیں، کوئی مشورہ کرنا چاہیں، تو اس کے لیے ناچیز حاضر ہے. پچھلے کئی دنوں سے ایک لمبی تکلیف برداشت کرنے کے بعد میں تھوڑا سا اسٹیبل ہوا ہوں، تو یہ ریکارڈنگ ہو رہی ہے آپ کے سامنے، میرا لہجہ بھی آپ کو بتا رہا ہوگا. تو اب ہمت ہے الحمدللہ، میں آپ کے ساتھ ہوں، اور جو اس کے لیے طریقہ کار ہے اس کو فالو کر لیجئے گا، تو انشاءاللہ آپ کے معاملات جو ہیں وہ سارے آپ کے ان ہینڈ ہوں گے اور آپ اچھے طریقے سے اپنے آپ کو سمجھ کے آگے قدم بڑھا کے ترقی حاصل کر سکیں گے. اس کے ساتھ ہی مجھے اور ایسٹروب کی ٹیم کو اجازت دیجیے گا. اگلی بار پھر کسی نئے موضوع کے ساتھ، کسی نئے دلچسپ ویڈیو کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے. اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ.